چلو تو پڑھو کھادی کیڑی گدی ودے تو میں گڈا سے استاد بھوکا ودے نا مراد تے اگو میں بھوک دا نا گنا تے تو وات بیتنا میں ادلے نے تا تھوڑی جی بھوک ڈیوی سی میں اپنے وات کیتی ودا بھوک لگی ودی ہاں اچھا اے ودی کام دسے اے فرنیل نے گولیاں نو سجی تو جی اے میٹھان خاصو تو تو گو چاسا سی میں کو مارن دے چکرے جی میں مرد پا میں جتے اے دی تو سانی وا مرد بچے اگے کیڑے استاد جی بچے ودے کسے بچے ونے لولی اپنی بند کر کتری کھا میں تو سارے ان کھا گئے بنیا کی بنیا کی چلو بدتمیزیں بہت ہی گئے حاضری لوا گنو چھٹی اندھا ہی بیٹھا نہیں تمیز کر تمیز کر گلگلو چل سلیٹیا ہن تو اے لفظ دس کیا ہے کتھا ہے دیکھو پڑھا
جلدی کر پہاڑ ماں تو کیا پڑھے میں جی ہاں او او جی ہاں ایل اے بھونگلو نام مرادا ہوں تو پڑھے میں جنت نہیں ہوتی ماں پیرے جنت ہوتی ہے